بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا علی کا فرمان نہج البلاغہ میں، ایک قوم ثواب کی لالچ میں عبادت کرتی ہے تو یہ تاجروں کی عبادت ہے، اور ایک قوم عذاب کے خوف سے عبادت کرتی ہے تو یہ غلاموں کی عبادت ہے. اصل وہ قوم ہے جو شکر خدا کے عنوان سے عبادت کرتی ہے، اور یہی آزاد لوگوں کی عبادت ہے.